Subscribe our YouTube channel now and don't forget to press the bell icon for latest updates. पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। पाकिस्तान में नाज़रीन एक पुतली तमाशा चल रहा है और मुख्तलिफ कठपुतलियाँ जो हैं वो अपना नाच गा रही हैं, लेकिन इन सब की डोरें कहीं ना कहीं से खींची जा रही हैं। किसी की डोर वाइट हाउस से, किसी की स्टेट डिपार्टमेंट से, किसी की पेंटागन से, किसी की 10 डाउनिंग स्ट्रीट से, और ये कठपुतलियाँ पाकिस्तान में अपना तमाशा कर रही हैं। कुछ ऐसी कठपुतलियाँ हैं जिनके पीछे नज़र ना आने वाले हाथ हैं और वो इसलिए नाच रही हैं, दंदना रही हैं क्योंकि उनके ऊपर करप्शन के उनके जो केसेस हैं उससे ब्लैकमेल होके उसको बचाने के लिए ये कठपुतलियाँ रक्सा हैं। बल्कि इफ्तिखार आरिफ की एक इस हवाले से मशहूर नज़म भी है, ये सब कठपुतलियाँ रक्सा रहेंगी रात की रात, सहर होने से पहले पहले तमाशा ख़त्म होगा। तमाशा करने वालों को खबर दी जा चुकी है कि पर्दा कब गिरेगा, कब तमाशा ख़त्म होगा। लग यही रहा है नाजरीन के हुकूमत में इस वक्त जो बेचैनी पाई जाती है और जिस तरह से उन्होंने गिरफ्तारियां की, सैफुल्लाह नियाज़ी की गिरफ्तारी की, हामिद ज़मान की गिरफ्तारी की, तारिक शफ़ी की गिरफ्तारी की, उससे पता ये लग रहा है कि परेशानी बहुत ज़्यादा है। और दूसरा, मरियम नवाज़ ने जिस ख्वाहिश का इजहार किया था कि ये अभी तक बाहर दंदनाते फिर रहे हैं, इन्हें गिरफ्तार करो, तो ये पहला स्टेप है इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से कि उस तरफ जाना है। और हुकूमती हल्के इस हवाले से बाकायदा बावाज़े बुलंद कह रहे हैं कि इमरान खान को गिरफ्तार करना है। वो लेवल प्लेइंग फील्ड जिसका मुतालबा मियां नवाज शरीफ ने किया था लंदन प्लान के मुताबिक खुफिया मुलाकातों में, उस पर बाकायदा अमल हो रहा है। और जो कठपुतलियाँ यहाँ पे हैं वो उस पर अमल करने के लिए मुख्तलिफ चीज़ें ढूंढ रही हैं कि किसी ना किसी तरह कोई ना कोई चीज़ डाली जाए, ऐसी डाली जाए जिससे इमरान खान की गिरफ्तारी मुमकिन हो सके। फिर एक ऑडियो लीक्स का भी ड्रामा है, मुबैना ऑडियो लीक पब्लिश की गई, इशू की गई और उसे फैलाया गया और फिर मीडिया को बाकायदा कहा गया ना चलाएं इसको। हालांकि जितना उसका एनालिसिस करें, देखें, तो आपको साफ पता लगता है कि 3 जगह से उसको जोड़ के बिल्कुल मुख्तलिफ हिस्सों में उसको ऑडियो को, जब आप ऑडियो फाइल देखते हैं तो नज़र आता है कि 3 मुख्तलिफ जगह से आवाज़ उठाई गई है, जोड़ी गई। और इसकी मिसाल मियाँ वाली जलसे में इमरान खान ने नवाज शरीफ के एक क्लिप चला के बाकायदा तौर पे दी भी कि इस तरह से ये ऑडियोज़ जो हैं मैनिपुलेट की जा रही है। ये ऑडियो लीक्स का ड्रामा नाज़रीन बाकायदा तौर पे प्लान किया गया। जब मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ की डॉक्टर तौकीर की और शहबाज शरीफ की अपने वुज़रा के साथ चंद ऑडियोज़ लीक की गई और फिर शहबाज शरीफ ने उसे कंफर्म किया, ऑथेंटिकेट किया, कहा कि हाँ जी ये ऑडियो सही हैं, तो उसका मकसद ये था कि जो बाद में आने वाली ऑडियोज़ हैं वो भी फिर सही तस्लीम की जाएं। और ये बाकायदा तौर पे अब एक चीज़ नज़र आ रही है कि इसके पीछे जो लोग इसे रिलीज़ करने वाले हैं, हुकूमत को उसका बखूबी इल्म है। और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जो सिक्योर लाइन है, कमरे, उस हवाले से जो वहाँ पे रिकॉर्डिंग हो रही है, वहाँ पे बगिंग हो रही है, उस हवाले से जो इंक्वायरी कमेटी है वो उसे यकीनन कवर अप करने की तरफ जा रही है। और राना सनाउल्लाह के जो बयानात आ रहे हैं वो इसी चीज़ का आपको अंदिया दे रहे हैं। इमरान खान पे इल्ज़ाम कौन लगा रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग का? वो जिनकी छांगा मांगा की सियासत है, जिनकी छांगा मांगा की बाकायदा अपनी तारीख है, कि वो लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं जिन्होंने सिंध हाउस में पूरी एक मंडी लगाई थी और वो मनाजिर पूरी कौम ने देखे थे। और ये लोग वो लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग का जिनके सेनेट इलेक्शंस में हमने बाकायदा देखा, ऑडियो लीक्स आई थी, बल्कि अब चीज़ें आई, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पिटीशन फाइल हुई इस हवाले से, वो लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं। ये वो लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं जो सेनेट इलेक्शन में करोड़ों रुपए मुख्तलिफ MPs को दिए थे और इमरान खान ने उनको बाकायदा अपनी पार्टी से निकाला भी था। अब मसला क्या है? मसला वही है, रिजीम चेंज प्लान की जो प्ले बुक है उसको इम्प्लीमेंट करना। जिस तरह ईरानी वज़ीर आज़म मुसद्दक़ को जब हटाया गया तो उस पर मुख्तलिफ किस्म के इल्ज़ामात लगा के कोशिश की गई कि साबित किया जाए और फिर गिरफ्तार करके हाउस अरेस्ट किया गया उसे। एग्जैक्टली वही चीज़ ये कठपुतलियाँ सारी करने की कोशिश करी है, क्योंकि ये कठपुतलियाँ इनके अपने करप्शन के केसेस हैं, उसको बचाने की खातिर जो इनको कहा जाए, जिस तरह इनकी स्ट्रिंग्स हिलाई जाए, ये उसी तरह से आगे से नाचती हैं और फिर जब खेल ख़त्म होता है इन्हें बंद करके रख दिया जाता है। ये सारी कठपुतलियाँ, इनका अगर आप सियासी कैरियर देखेंगे, इनकी सियासत कहाँ से शुरू हुई, तो ये तमाम कठपुतलियाँ जो हैं ये लगाई गई थी, बनाई गई और इनसे मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ काम लिए गए। और ये अपने आप को के दावा तो करते हैं कि जी हम बड़े जमहूरियत के, इनमें से एक भी इन कठपुतलियों में से ऐसा नहीं है जो कि अपनी सियासत की वजह से, इंडिपेंडेंट सियासत की वजह से खड़ा हो। हर एक ने जो अपना सियासत का सफ़र शुरू किया वो उसी नर्सरी से शुरू किया था जो किसी ना किसी डिक्टेटर ने लगाई थी।
اور عمران خان کے حوالے سے جتنی بھی یہ چیزیں کر رہے ہیں وہ باؤنس بیک اسی لیے ہو رہی ہیں کہ ان کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ ختم ہوگی. پچھلے 30 سال سے پاکستان کے ساتھ جو کچھ انہوں نے کیا، پاکستان کی معیشت کے ساتھ کیا، اور اب پچھلے 6 ماہ سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ والے تمام مظالم جو کہ ایوب دور میں ہوئے تھے، جو کہ ضیاء الحق کے دور میں ہوئے تھے، وہی تمام کارروائیاں، وہی پلے بک استعمال کی جا رہی ہے. اور میاں والی جلسے میں عمران خان نے باقاعدہ ذکر کیا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا کام ہے کہ سیکیور کریں پرائم منسٹر آفس کی کمیونیکیشنز کو، کہ یہ پتہ نہیں کس کس ملک کے ہاتھ میں پہنچ چکی ہوں گی. ان کا یہ کام نہیں ہے کہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو اٹھائیں، جو ٹویٹر استعمال کرتے ہیں، فیس بک استعمال کرتے ہیں، ٹک ٹاک استعمال کرتے ہیں، ان کو اٹھائیں، لوگوں کو جبری طور پہ گمشدہ کریں. اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا پولیٹیکل انجینئرنگ. جب عمران خان نے پولیٹیکل انجینئرنگ کا کہا انٹیلیجنس ایجنسیز کی، تو ناظرین اس کی ایک باقاعدہ تاریخ ہے. 90 کی دہائی میں ایگزیکٹلی یہی کام ہوتا رہا ہے. اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے اس حوالے سے اصغر خان کیس جب آپ اٹھا کے دیکھتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کیا کیا کام کر رہی تھی. آپریشن مڈ نائٹ جیکال بھی ہوا تھا. آپریشن یا مڈ نائٹ جیکال جو تھا باقاعدہ پکڑا گیا اس دور میں، اور اس میں پیچھے جب لوگ نکلے تو ان کے ٹرائل کی بھی بات آئی کہ ان کا ٹرائل کیا جائے، لیکن ٹرائل ان کا ہوا نہیں اور بعد میں یہ تمام لوگ چھوٹ گئے. لیکن یہی تاریخ ہے اور وہی پلے بک آج بھی استعمال ہو رہی ہے. اب سوال یہ ہے کہ ناظرین عمران خان کا مستقبل کیا ہے؟ عمران خان بارہا کہتے آ رہے ہیں کہ ان کی جان کو شدید خطرات ہیں. انہوں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی ہوئی ہے اور اس میں 4 کم از کم ایسے لوگ ہیں جن کا انہوں نے نام لیا ہوا ہے. عمران خان نے یہ ویڈیو کہا ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر ان کو کچھ ہوا تو وہ ویڈیو پبلک ہو جائے گی. ناظرین یہ انتہائی سیریس قسم کی تھریٹ ہے، کیونکہ عمران خان یہی بار بار کہتے تھے میں این آر او نہیں دوں گا، این آر او نہیں دوں گا. تو بیک گراؤنڈ میں یہ چیزیں چل رہی تھیں باقاعدہ کہ این آر او اس وقت دیا جا رہا تھا، این آر او کی کوششیں ہو رہی تھیں، پروسیکیوٹرز کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا تھا کہ اپنے کیسز پر سو نہ کریں. نیب قوانین میں ترامیم کی جا رہی تھیں کہ کس طرح سے سارا وہ جو نرسیاں لگائی گئی ہیں، کٹ پتلیاں بٹھائی گئی ہیں اس نظام کے اوپر، جو عوامی نمائندوں کا روپ تو انہوں نے ڈھالا ہوتا ہے لیکن اصل میں وہ کٹ پتلیاں ہیں. وہ تمام جو کٹ پتلیاں ہیں ان کو بچانا ہے، کیونکہ یہ کٹ پتلیاں جو لوگ نچاتے ہیں وہ سامنے نہیں آنا چاہتے. انہوں نے مختلف ادوار میں ان سے مختلف کام لینے ہوتے ہیں، اور انہی لوگوں سے عمران خان کی جان کو شدید خطرات ہیں جنہوں نے یہ این آر او 2 کروایا. این آر او 2 مکمل ہونے جا رہا ہے. اور آپ اسحاق ڈار کی مثال لے لیں. اسحاق ڈار کے جو اریسٹ وارنٹ ہے، گرفتاری کے وارنٹ آج باقاعدہ طور پہ عدالت نے ختم کیے، لیکن اس سے پہلے ہوتا کیا رہا؟ ہر پاکستان کا جو افسر ہے، جو بھی گورنمنٹ سروینٹ ہے، اس کی رسپانسبلٹی کے اریسٹ وارنٹ جس کے جاری ہوئے ہوں، اشتہاری پروکلیمڈ افینڈر ہو، اسے گرفتار کرنا ہے جیسی آئے، لیکن انہیں پورے پروٹوکول کے ساتھ لایا جاتا ہے، حلف دلوایا جاتا ہے، وزیر بنایا جاتا ہے، پریس کانفرنسز کروائی جاتی ہیں، اور پھر پتہ لگتا ہے کہ جی اریسٹ وارنٹ ختم ہو گیا. اب لیول پلینگ فیلڈ کرنے کے لیے عمران خان کو اندر ڈالنا ہی ڈالنا ہے جیل میں کسی نہ کسی طرح. اگر پاکستان کی سیاست اسی طرح چلنی ہے، انہی کٹ پتلیوں نے چلانی ہے، تو ناظرین غلامی آپ کا مقدر ہے، غلامی میرا مقدر ہے، ہم سب کا ہی پھر مقدر ہے. اس کے لیے جب عمران خان کہتے ہیں ہمیں حقیقی آزادی کی جنگ لڑنی ہے، تو وہ پاکستان کے آئین کی جنگ لڑنی ہے. میاں والی میں انہوں نے حلف لیا، وہ آئین پاکستان کی انہوں نے بات کی کہ آئین پاکستان جو حقوق دیتا ہے وہ پچھلے 75 سال سے پامال کیے جا رہے ہیں. فنڈامنٹل ہیومن رائٹس ہیں جو آئین پاکستان میں دیے گئے ہیں، جو پرنسپلز آف پالیسی وہاں پہ دیے گئے، وہ پامال کیے جا رہے ہیں. اور اس میں پامال کون کر رہا ہے؟ یہ وہی لوگ پامال کر رہے ہیں جو ان کٹ پتلیوں کو نچاتے ہیں. اور ان کی اگر آپ کیپیبلٹی دیکھیں، کیپیسٹی دیکھیں، پورا آپریشن جو چل رہا ہے وہ ریجیم چینج کو کور کرنے کے لیے. کہا جاتا ہے کہ جی آپ ریجیم چینج کیوں کہتے ہیں؟ ریجیم چینج کا لفظ باقاعدہ طور پہ کابینہ کی میٹنگ میں نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے ڈسکس کیا، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں ڈسکس ہوا، ریکارڈڈ ہے منٹس پہ. اور جو شہباز شریف کے دور حکومت میں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی، اس نے 37th NSC جو 37ویں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے منٹس سے اسے ریٹیفائی کیا، اس کے فیصلوں کو کہا کہ یہ بالکل درست ہیں. اور 37ویں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے کابینہ کے فیصلوں کو کہا کہ یہ بالکل صحیح ہیں. اور کابینہ کے فیصلوں میں اور 37ویں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں کہا گیا کہ یہ ریجیم چینج آپریشن ہے. اور اس کو جانتے بوجھتے ہوئے بہت سے لوگ اس کے اعلی کار بنے، اور کچھ کٹ پتلیاں جن کے کرپشن کے کیسز تھے ان کے یہ باقاعدہ سے چاندی ہوگی. لیکن اب ناظرین جو معاملات بننے جا رہے ہیں اگلے چند ہفتوں میں، اس میں سچویشن پاکستان کی امید یہی کی جا رہی ہے کہ بدلے گی. اور عمران خان لانگ مارچ کا اعلان کب کریں گے، وہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ کس وجہ سے ابھی وہ ڈیلے کر رہے ہیں، کون سی ایسی کنسیڈریشن. انہوں نے بھی جیل بھرو تحریک کا اعلان کیا ہے، اور جیل بھرو تحریک برطانوی سامراج کے خلاف ہندوستان میں
چلائی گئی تھی اور اس کے باقاعدہ طور پہ کچھ اس طرح کے نتائج حاصل نہیں ہوئے تھے. بہت سارے لیڈران کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا. تو کیا آج جیل بھرو تحریک کا اعلان کر کے یہ کہا گیا ہے کہ ٹھیک ہے ہم جیل جانے کو تیار ہیں اور لانگ مارچ نہیں کریں گے, اور جس کے لیے کم از کم 55 جلسے مختلف شہروں میں عمران خان کر چکے ہیں, جس قوم کو تیار کیا ہے اب وہ قوم اس حوالے سے کیا کرے گی؟ اس ملک کے حالات تبھی بدلیں گے ناظرین جب آپ بدلیں گے, میں بدلوں گا اور اپنے حقوق کے لیے جد و جہد کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا ناظرین, فی الحال کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ. Subscribe our YouTube channel now and don't forget to press the bell icon for latest updates.